जी तो अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है तमाम नाजरीन खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्या आप इस बात पर यकीन करेंगे कि आज के इस दौर में भी इस दुनिया में एक किताब ऐसी भी मौजूद है जिसको पढ़ने वाले या तो मर जाते हैं या पागल हो जाते हैं। जिस किताब के मौजू पर आज तक न जाने कितनी अनगिनत हॉरर मूवीज बन चुकी हैं और जिस किताब को जिन्नात की किताब भी कहा जाता है। इस किताब की शोहरत किसी एक इलाके या मुल्क में नहीं बल्कि ये पूरी दुनिया में शोहरत याफ्ता है। और कोई भी इंसान, चाहे वो किसी भी मजहब से तल्लुक़ रखता हो या किसी भी अकीदे से हो, मगर इस किताब के मुतल्लक़ पुरअसरारियत के बारे में सबका एक ही अकीदा है कि इसको पढ़ने वाला नागहानी परेशानी और हादसात का शिकार हो जाता है। और ये बात जान के आपको और भी ज्यादा हैरानी होगी कि इस कदर जदीद टेक्नोलॉजी और तरक्की के दौर में भी इस किताब को पढ़ने पर दुनिया के बहुत से मुल्कों ने पाबंदी आयद की हुई है। तो आइए हम जानते हैं इस किताब शम्सुल मारिफ की असल हकीकत कि क्या वाकई ये सबसे खतरनाक किताब है। इस किताब को पढ़ने वालों के साथ क्या होता है और दुनिया के कई मुल्कों में इस किताब पर पाबंदी क्यों लगा दी गई। क्या सच में इस किताब को जिन्नात या किसी दूसरी दुनिया की मखलूक ने लिखा है। इस किताब में किन कदीम उलूम को लिखा गया है और ऐसे किस राज से पर्दा उठाया गया है जिससे इंसानियत अब भी नावाकिफ है। आखिर ये कैसी किताब है और ये इतनी पुरअसरार क्यों है। किताबें पढ़ना आमतौर पर एक मुफीद और फायदेमंद अमल है जो हमें इल्म मार्फत तक पहुंचाता है। इसके अलावा मुसलसल किताबें पढ़ना न सिर्फ हमारी मालूमात में इजाफा करता है बल्कि हमारे ज़हन दिमाग को सुकून पहुंचाने का एक जरिया भी बन जाता है। लेकिन कुछ किताबें दिखने में जितनी सादा और आसान लगती हैं, दरअसल वो इतनी ही पुरअसरार और खतरनाक होती हैं। इन्हीं किताबों में एक नाम शम्सुल मारिफ का है जो जादुई इल्म, इल्मे नजूम, कबाला इल्म और इल्मे तिलिस्म का एक बेशकीमत खजाना है। इस किताब के मुतल्लक सबसे पुरअसरार बात यह है कि इसे लिखने वाला कौन है, ये बात अब भी गैर वाज़ेह है। कई उलमा का मानना है कि इस किताब को एक इंसान की बजाय कई मुसन्निफीन ने लिखा है और इसे एक लंबे वक्त तक मुकम्मल किया गया है। जबकि इस किताब के औराक और नक्शों को देखकर कई माहिरीन इस बात पर भी यकीन रखते हैं कि यह किताब किसी दूसरी मखलूक यानी जिन्नात की तख्लीक हो सकती है। अगरचे कुछ मुहक्किकीन का मानना है कि मिस्र के एक आलिम अहमद अल-बुनी ने लिखा है। अहमद अल-बुनी 520 हिजरी में अलजायर में पैदा हुए थे। अल-बुनी को इल्मे तसव्वुफ, तिलिस्म, इल्मे नजूम, अमलियात, इल्मे रमल, जाफर और बहुत सारे अलूम में महारत हासिल थी। अल-बुनी इस्लामी तारीख के एक ऐसे मुसन्नफ हैं जिनके बारे में बहुत ही कम मालूमात मिलती हैं। अल-बुनी का दौर मशहूर सूफी बुजुर्ग इब्ने अरबी से मिलता जुलता है और कुछ सूफिया इकराम का ये भी कहना है कि इन दोनों ने एक ही सूफी आलम दीन से इल्म हासिल किया था। शम्सुल मारिफ के मानी है इल्म का सूरज। इसी मुनासबत से इस किताब में तमाम कदीम पुरअसरार अलूम को एक जगह पर जमा कर दिया गया है। ये किताब सिर्फ एक जादुई किताब नहीं बल्कि इससे कहीं बढ़कर है जो आम तौर पर बातनी और सिफरी इल्म को वाज़िया करने के साथ साथ सूफी हिकमत के राज भी खोलती है। इस किताब के मुकदमे और इब्तदाई वर्कों में पढ़ने वालों के लिए अल-बुनी ने कुछ वार्निंग और अहम हदायत लिखी हैं जिसमें इस किताब में मौजूद इल्म और इसकी ताकत को बयान कर दिया गया है। अल-बुनी लिखते हैं कि इस किताब में इन लोगों के लिए जादुई ताकत मौजूद है जो इसे सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे, लेकिन साथ ही मुसन्नफ आगाह करता है कि इस किताब का इस्तेमाल अच्छे कामों के लिए ही किया जाए, ना कि बुराई और हराम मकसद के लिए। इसके बाद किताब के मुख्तलिफ हिस्सों के बारे में मुख्तसर लिखा गया है जिसमें इल्मे नजूम, इल्मे फल्कियात, तावीज़, तिलिस्म और कुछ वज़ाइफ के अलग अलग बाब मौजूद हैं। जैसे जैसे किताब आगे बढ़ती है पढ़ने वाले को मजीद जादुई अलूम के बारे में बताया जाता है, मसलन रूहों और फरिश्तों को कैसे बुलाया जाए और फाल और पेशन गोइयों के लिए इस किताब का कैसे इस्तेमाल किया जाए। अल-बुनी ने जिन अलूम और तिलिस्माती मालूमात को इस किताब में तहरीर किया है ये उन्होंने कहाँ से हासिल किया था, इसके मुतल्लिक एक वाक़या लिखा है जिसके मुताबिक अल-बुनी को मिस्र के एहराम के अंदर एक ताबूत मिला था
جس کے اندر کئی جادوئی اور قدیم علوم کی کتابیں موجود تھیں۔ وہ کتابیں کس نے لکھی تھیں اور اہرام مصر کے اندر کیوں چھپا دی گئی تھیں، یہ بات کوئی نہیں جانتا، جبکہ بعض نے لکھا ہے کہ خود جن ان کے اندر آ کر اس کتاب کو لکھا کرتے تھے۔ اس کتاب میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ عربی کے کئی الفاظ اور اعداد ایسے ہیں جن میں جادوئی طاقت ہے۔ البونی اس علم کو علم الحروف کہتے ہیں، یعنی الفاظ سے جادوئی طاقت حاصل کرنا۔ اس کتاب میں وہ تمام چیزیں موجود ہیں جن کا تعلق جادو سے ہے، خواہ وہ کسی دشمن کو تباہ کرنا ہو یا پھر کسی کی محبت کو پانا ہو، کسی بیماری سے شفا یاب ہونا ہو یا پھر مال و دولت حاصل کرنا ہو۔ یہ تمام چیزیں اس کتاب میں باقاعدہ خاص طریقوں سے سکھائی گئی ہیں۔ اس کتاب کے ایک خاص حصے میں جنات کے نام بھی بتائے گئے ہیں، ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا ہے کہ وہ کیسے رہتے ہیں، اور اگر انسان کو جن سے شادی کرنی ہو تو اس کا طریقہ کار کیا ہے، اگر کسی جن پر قابو پانا ہو تو وہ کیسے پایا جا سکتا ہے۔ یہ سب کچھ اس کتاب میں موجود ہے۔ البونی مزید لکھتے ہیں کہ اس کتاب میں لکھے گئے علوم کا استعمال صرف ماہرین صوفیہ اور روحانی عالم کو ہی کرنا چاہیے، اور یہ کتاب عام لوگوں کے لیے بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ ان عملیات میں جان کا بھی خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ شمس المعارف کے متعلق یہ مشہور تھا کہ جو شخص بھی اس کتاب کو پڑھنے کی کوشش کرتا یا تو وہ پاگل ہو جاتا یا جنات اس پر حاوی ہو جاتے، کیونکہ اس کتاب کے ذریعے جنات کو قابو میں لایا جا سکتا تھا۔ اس لیے جنات اس کتاب کی حفاظت کیا کرتے تھے تاکہ کوئی اسے پڑھ نہ سکے۔ بعض لوگوں کا کہنا تھا کہ جب بھی وہ اس کتاب کو پڑھنے کی کوشش کرتے تو ایک خوفناک ہیولا ظاہر ہوتا ہے جسے دیکھ کر پڑھنے والا یا تو بے ہوش ہو جاتا ہے یا دل کی دھڑکن بند ہونے کی وجہ سے مر جاتا ہے۔ یہی وجہ تھی اس کتاب کی تصنیف کے 100 سالوں بعد تک یہ کتاب کسی نے بھی نہیں پڑھی تھی، کیونکہ اس کتاب کو پڑھنے والا کوئی نہ کوئی آفت، پریشانی یا حادثات کا شکار ہو جاتا تھا۔ ایک لمبے عرصے تک یہ کتاب صرف ایک نسخے پر ہی لکھا رہا، جیسے ہرن کے خون سے ایک خال پر لکھا گیا تھا، لیکن البونی کی موت کے بعد یہ کتاب پورے اسرار طور پر کہیں غائب ہو گئی اور پھر یہ کسی کو نہیں مل سکی۔ لیکن پھر 200 سال بعد ایک اور کتاب ملی جس میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ یہ کتاب شمس المعارف کے نسخے میں سے نقل کی گئی ہے۔ اس وقت یہ نسخہ محمد بن علی بن زاہد کے پاس تھا، جو اس دور کا ایک مالدار تاجر تھا۔ کہتے ہیں کہ عاملی نے اس کتاب کے کچھ حصے کو نکال دیا اور اس میں رد و بدل کر دیا۔ دراصل انہوں نے اس کتاب کے ان حصوں کو نکالا تھا جن کو پڑھنے سے جنات لوگوں پر حاوی ہو جاتے تھے، اور پھر اس کتاب کے کئی نسخے بنا دیے گئے۔ لہٰذا آج بازار میں دستیاب شمس المعارف نامی اس کتاب میں بڑی حد تک تبدیلی آ چکی ہے، اور یہ وہ کتاب نہیں جسے البونی نے لکھا تھا۔ لیکن اب بھی اس کتاب میں موجود طلسماتی اور کالے علوم کی وجہ سے کوئی عام شخص اس کتاب کو پوری طرح نہیں سمجھ سکتا تھا، اور اس کی کوشش کرنے والے پاگل پن، مرگی یا جنون کے شکار ہو جاتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آج سعودی عرب اور دنیا کے کئی ملکوں اور علاقوں میں اس کتاب کی خرید و فروخت پر سخت پابندی لگا دی گئی ہے۔ بہت سارے علماء البونی کی اس تصنیف کو پوری طرح غیر اسلامی اور کفر قرار دیتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ شمس المعارف میں یہودی قبالہ جادو، مسیحی باطنی جادو اور سلیمانی جادو کے نقش اور عملیات ملتے ہیں۔ البونی کے اس علم کو کئی لوگوں نے حاصل کرنے کی کوشش کی اور اس کتاب میں موجود عملیات پر مہارت حاصل بھی کر لی، لیکن ان سب لوگوں کے ساتھ عجیب و غریب حادثات پیش آئے، جس کی ایک مثال الحسین الفلکی ہے۔ الفلکی مصر کا ایک مشہور مجیشن اور علم نجوم کا ماہر تھا۔ کہا جاتا ہے الحسین الفلکی کے پاس شمس المعارف کا وہ گمشدہ حصہ تھا، اور اسی حصے کو پڑھ کر الفلکی جادو کرنے میں کمال رکھتا تھا۔ لیکن جب 2003 میں الفلکی کی اچانک موت ہوئی تو پوسٹ مارٹم کے بعد پتا چلا کہ الفلکی کی باڈی کو بری طرح تکلیف دی گئی تھی اور اس کے جسم کے اندرونی حصے ٹوٹ پھوٹ گئے تھے۔ مانا جاتا ہے اس کی موت کسی جن کے ہاتھوں ہوئی تھی، کیونکہ اگر کسی عملیات میں کامیابی نہ ملے تو جن اس انسان کو ہی مار ڈالتا ہے، اور فلکی کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ شمس المعارف میں موجود عملیات اور قبالہ جادو نہایت ہی خطرناک اور برا عمل ہے، جن سے بچنا اور دور رہنا ہی بہتر ہے۔ یہ کتاب شاید دنیا کی پر اسرار کتاب ہے جس میں موجود عملیات کا چھپا رہنا ہی انسانیت کے لیے بہتر ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔